بسم الله الرحمن الرحيم. والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین استقبال ہے آپ کا حکمہ کے آسان نسخے یوٹیوب چینل میں. میں آپ کا میزبان مفتی محمد شعیب صوفی اشرفی رسول پوری. ناظرین اس حقیر بندے کی جانب سے تمام حضرات کو عید الفطر کی بے شمار مبارکباد. اللہ رب العزت ہمارے سب کے نیک اعمال کو قبول فرمائے. دوستو ایک سوال بار بار واٹس اپ پر پوچھا گیا, اسی کا جواب دینے کی کوشش کر رہا ہوں. بہت سارے تو دنیا میں ایسے ہیں جو وزن کو کم کرنا چاہ رہے ہیں اور بہت سارے کمزور بدن دبلے پتلے لوگ ایسے ہیں جو وزن بڑھانا چاہ رہے ہیں. دونوں بھی امر انسان کے لیے مشکل ہے. زیادہ وزن ہو وہ بھی مناسب نہیں, بہت کم وزن ہو وہ بھی مناسب نہیں. دونوں کے علاج ہمارے چینل پر موجود ہے, لیکن آج حکما کے سینوں کا ایک راز آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اس سے قبل دوستو آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے اس چینل سے جڑ جائے, اس چینل کو سبسکرائب کر لے اور ایسی ویڈیو کے لیے لائک کرے. دوستو یہ پاؤڈر بہترین مسمن بدن ہے, بدن کو موٹا اور فربا کرنے والا ہے, پتلے جسم کو موٹا کرتا ہے اور جسمانی کمزوری کو ساتھ ساتھ دور کر دیتا ہے. بچوں کی پیدائش کے بعد اگر ماں کو بہتر خوراک نہ مل سکے تو اسے استعمال کرائیں, اس سے دودھ کی کمی نہیں ہوں گی اور زچگی کے بعد جو کمزوریاں ہوتی ہے وہ دور ہو جائے گی. اس پاؤڈر کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ یہ منی کو گاڑا کرتا ہے, جریان احتلام کو روکتا ہے اور آدمی کے مادہ منویہ میں جراثیم کو سپرمز کو پیدا کرتا ہے اور مادہ منویہ کے سپرمز کو بھی طاقتور بناتا ہے, بڑھاتا ہے. کمزور ہے تو انہیں طاقت دیتا ہے. ایسے ہی عورتوں میں سفید رطوبت بہنے کی شکایت, لیکوریا کی شکایت, اس کو بھی ختم کرتا ہے. مرد عورت, بچہ بوڑھا جوان, سب کے لیے یہ پاؤڈر یکساں مفید ہے, سب کو فائدہ پہنچاتا ہے. دوستو اس پاؤڈر کے اندر کون کون سے اجزاء شامل ہیں لکھ لیجئے. اسگند ناگوری 60 گرام, سنگھاڑا خشک 120 گرام, بداری قند 120 گرام, پھول مکھانا 120 گرام, گوند کتیرا 40 گرام, ستاور نیپالی یا وہ نہ ہو تو کوئی بھی ستاور 120 گرام, دانہ الائچی خرد یا ہری الائچی کے اندر جو کالے کالے بیج ہوتے ہیں اسے دانہ الائچی خرد کہتے ہیں 5 گرام, چھوہارا سوکھے ہوئے کھجور کو چھوہارا کہتے ہیں 120 گرام, سونٹھ 20 گرام, مصری 400 گرام. آپ سب کو الگ الگ باریک پیس کر پاؤڈر بنا لیجئے اور ایک ساتھ ملا کر کسی شیشے کے جار میں بند کر کے رکھیں. اس کا طریقہ استعمال بھی سن لیجئے. صبح و شام خالی پیٹ ایک ایک تولہ یہ پاؤڈر دودھ کے ساتھ کھائے. صبح خالی پیٹ نیند میں سے اٹھتے ہیں اس وقت ہوتا ہے, رات کو خالی پیٹ عصر اور مغرب کے درمیان ہوتا ہے یا شام کا کھانے کے وقت ہوتا ہے, اس وقت کھائیے. دو ماہ آپ اس پاؤڈر کا استعمال کیجئے اور اس کے حیرت انگیز فوائد سے مستفید ہوئیے. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے.
चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और एक लाइक ज़रूर करके जाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनरल नॉलेज और दीनी मालूमात और उम्दा उम्दा नाज़ और मज़मूत हमारे इस चैनल से ऑफिशियल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।